بسم الله الرحمن الرحيم صلاة ربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. گزشتہ دو جمعوں میں امیر المومنین خلیفۃ المسلمین شہید مدینہ سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت پاکیزہ کے سلسلے میں ذکر کیا تھا. وہ ابھی مستقل اور مکمل بیان نہیں ہوئی کہ یہ آج کا جمعہ آ گیا. انشاءاللہ تعالی زندہ رہا تو 10 محرم کے بعد اس موضوع کو پھر پورا کر لیں گے. امیر المومنین خلیفۃ المسلمین قاتل المشرکین والزندیقین والمنافقین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم شہادت کل قریب ہے. اگر آج میں اس عظیم ہستی کا ذکر خیر چھوڑ دوں تو بہت بڑا ظلم ہوگا. ان کی ریس تو کہاں, ان حضرات کی ہرس تو ہمارے بس کی کہاں, ان کا ذکر خیر ہی کر لیں تو بہت بڑی بات ہے. بہت عظیم لوگ تھے, بہت بڑے لوگ تھے. خداوند کریم نے ان کو بہت نوازا تھا اپنی نعمتوں سے. اصحاب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں سیدنا فاروق اعظم کا بہت بڑا مقام ہے. سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری سب کا دو رحمت اللہ علیہ یوں فرمایا کرتے تھے کہ تمام کے تمام صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مرید ہیں اور سیدنا فاروق اعظم حضور کی مراد ہیں. سمجھ گئے آپ, تمام صحابہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرید ہیں اور فاروق اعظم کی ذات اقدس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد ہیں. مانگ کے لیا ہے. اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ مانگنے والا مصطفیٰ ہو اور دینے والا خدا ہو کتنی بڑی دولت ہوگی. جھولی کالی کملی والے کی ہو صلی اللہ علیہ وسلم اور دینے والے خداوند کریم کی ذات ہو, کیا نہ بخشا ہوگا. اور یوں کہہ کر کے مانگا
کہ الہی اگر عمر بن خطاب کو دین کی دولت مل جائے تیرے اسلام میں داخل ہو جائے تو تیرے اسلام میں جان پڑ جائے گی. گویا فاروق اعظم اسلام کی جان ہے, اسلام کی آن ہے, اسلام کی عظمت ہے, اسلام کی توقیر ہے, اسلام کا سر بلند لہراتا ہوا پھریرا ہے. سیدنا فاروق اعظم کی ذات اتنی بڑی جس کو رات کو رو رو کر مصلی پہ آنسو بہا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جھولیے پھیلا کر کے مانگا. اللہ پاک نے عطا فرمائی اور وہ پھر ہم جیسا بے غیرت نہیں تھا. ابھی کلمہ پڑھے ہوئے 5 منٹ نہیں گزرے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا, مصلی پہ کھڑے ہو کر نماز ادا فرمانے لگے. فوراً پوچھا ہے فاروق نے, میرے آقا ابھی یہ کیا ہونے لگا ہے؟ فرمایا فاروق عبادت کرنے لگا ہوں, بندگی کرنے لگا ہوں, عجز و نیاز کرنے لگا ہوں, اس مالک کے کائنات کے سامنے سر بسجود ہونے لگا ہوں, عبادت ہے یہ, نماز ہے. عرض کیا کالی کملی والے, سارا جہان بیت اللہ میں عبادت کرتا ہے, آپ دار ارقم میں ارقم صحابی کے گھر کی کوٹھڑی میں نماز پڑھیں گے؟ ہاں عمر, تیری قوم مجھے بیت اللہ میں سجدہ نہیں کرنے دیتی. میں نے سجدہ کیا تو اونٹ کا سارا اوجلا کر میری پیٹھ پہ لاد دیا, مجھے بیت اللہ میں مارا, حرم محترم میں مارا. مجبور ہوں گھر نماز ادا کرتا ہوں, چھپ چھپ کر نمازیں پڑھتا ہوں. عرض کیا میرے آقا اب کوٹھڑی میں نماز نہیں پڑھنے دوں گا, اب گھر میں نماز نہیں پڑھنے دوں گا, اب برآمدوں میں نماز نہیں پڑھنے دوں گا, اب چھپ کر کے نماز نہیں پڑھنے دوں گا. یہ ساری باتیں پہلے کی ہیں, ایسا ہرگز نہیں ہوگا. خطاب کا بیٹا کلمہ بھی پڑھے, کالی کملی والا نماز بھی چھپ چھپ کر گھروں میں پڑھے. اب ایسا نہیں ہوگا, اب ایسا ہرگز نہیں میں کرنے دوں گا. اے عمر تیری قوم مجھے مارتی ہے, میرے جانساروں کو مارتی ہے, میرے غلاموں کو مارتی ہے, مجھے رات دن مارتے ہیں. عرض کیا اسی وقت چلو بیت اللہ میں نماز ادا کرو, میں دیکھتا ہوں کون آتا ہے. ادھر دارالندوہ میں انتظار ہو رہا ہے, مکے کے سردار اکٹھے بیٹھے انتظار کر رہے ہیں, سر لینے گیا ہے. ابھی سر لے کے آتا ہے, 100 اونٹ انعام مقرر ہے, جو کالی کملی والے کا نعوذ باللہ سر اتار کر لائے اسے 100 اونٹ انعام دیا جائے گا. فاروق اعظم بہادر نظر آئے, ڈیوٹی ان کی لگا دی. خدا کی قسم سارا گھرانہ بڑا بہادر ہے, اس گھر کی عورتوں کو بھی مبارک ہو, کروڑا مبارک ہو. مار کھائی کلمے سے بے وفائی نہ کی. قرآن کریم کی آواز سنی, دروازے پہ دھکا دیا, اندر جا کے فوراً پوچھا تم کیا پڑھ رہے تھے؟ بہن کہتے ہیں کیوں, کیا مطلب؟ تمہیں بتانا پڑے گا. بہنوں ہی کو اتنا مارا, مار مار کے بے ہوش کر دیا. بہن چھڑانے لگی, ہم شیرہ کو پڑ گئے, بال نوچ دیے, زمین میں پٹک پٹک کے مارتا ہے. ادھر بہن کہتی ہے اے خطاب کے بیٹے تیری خام خیالی ہے, تیرا خیال صحیح نہیں, تو
کچے خیال کا آدمی ہے تیرا کیا خیال ہے کفر کے ہاتھوں مار کھا کے میں کلمے کا انکار کر دوں گی یاد رکھے جس چھاتی کا دودھ تو نے پیا ہے رب ذل جلال کی قسم میں نے بھی اسی چھاتی کا پی رکھا ہے تو مارتا مارتا تھک جائے گا میں مار کھاتی نہ تھکوں گی جتنا تیرا دل چاہے مار جو چاہے کر خون کے قطرے قطرے میں ایمان رس گیا خون کے قطرے قطرے میں کلمہ بس گیا رگوں ریشوں میں دین و ایمان بس گیا پوری دنیا کی طاقت مل کر نہیں نکال سکتی اور اگر یہ تیرا خیال ہے کہ میں مار کے نکال دوں گا تو سن پھر بہن بولی بہن بولی عمر ہم کو اگر تو مار بھی ڈالے شکنجوں میں کسیا بوٹیاں کتوں پہ نچوا دے تیری مرضی ہے جو چاہے کرتا پھر مار مار کے تھک جائے گا میں دین حق سے کبھی بھی پھرنے والی نہیں ہم اپنے دین حق سے کب ہرگز پھر نہیں سکتے ہیں بلندی معرفت کی مل گئی ہے گر نہیں سکتے مار مار کے تھک گئے بہادر مکے کا مارتا ہے عورت ذات کو خدا کی قسم فاطمہ بنت خطاب کو مان جاؤں تیرے پیروں سے اڑی ہوئی خاک پہ کتنا مضبوط ایمان رکھتی ہے ایک آج ہم بھی مسلمان بنے پھرتے ہیں جو چاہا کر گزرے جو چاہا وہ سوچا جو سوچا وہ اس پر عمل کیا نہ صبح کا پتا نہ شام کا پتا نہ موت کا پتا نہ قبر کا پتا جس طرح سے چاہو اپنا گپلا مچا کر اپنے آپ کو سیدھا رکھنے کی کوشش ہو رہی ہے سوچتے ہیں خطاب کے بیٹے میری بہن نے میرے سامنے کبھی اوف نہ کی آج کیا بول رہی ہے اتنی جرت کہاں سے آئی اتنی شجاعت کہاں سے آئی اس کے اندر کہاں سے قوت پیدا ہوئی پھر کہنے لگے مجھے وہ دکھاؤ تم کیا پڑھ رہے تھے بہن کہتی ہے اللہ کا مقدس کلام ہے پاکیزہ کلام ہے لا یمسوہ الا المطہرون وہ پاکیزہ کلام ہے اس کو پلیت ہاتھ نہیں لگائے جا سکتے کیوں تنزیل من رب العالمین اس رب العالمین کا نازل کردہ کلام ہے نزل به الروح الامین تو ابھی کافر پلیت ہے تو ابھی مشرک پلیت ہے پلیت ہاتھ قرآن کریم کو نہیں لگایا جا سکتا آج تو مسلمان قرآن کریم کو جلا بھی دیتے ہیں آج قرآن کریم کو گندگیوں میں پھینکا جاتا ہے بے حرمتی کی جاتی ہے بے عزتی کی جاتی ہے اس لیے ہر چیز کا وارث موجود ہے قرآن کریم کے وارث مدینے میں سو گئے بے اصرار کہا کہ مجھے دکھاؤ تو صحیح آخر وہ کیسا کلام ہے تو کہنے لگی ایک ہی صورت ہے اور ایک ہی طریقہ ہے اور وہ یہ کہ غسل کرو لین بن رہی ہے صاف ہو رہا ہے معاملہ ادھر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہو چکی ہے اللہ کے یہاں قبول ہو چکی ہے اس لیے دل کھنچ رہا ہے ادھر کہنے لگے لاؤ مجھے غسل کرا دو پھر اگر غسل میں دیکھوں گا ضرور بہن پانی ڈال رہی ہے
غسل ہو رہا ہے, آسمان کی طرف چہرہ اٹھا کے دعا کرتی ہے الہی پانی ڈالنا میرا کام ہے, اندر کو صاف کرنا تیرا کام ہے, اندر جو شرک کی پلیتی ہے, کفر کی لعنت بھری ہوئی ہے, نبی کی دشمنی کا بغض بھرا ہوا ہے, صحابہ کرام کی دشمنی ہے, یہ تمام پلیتیوں کو نکالنا تیرا کام ہے, میں مار کھا چکی, میرا جو کام تھا میں کر چکی, الہی بھائی میرا جہنم میں گیا تو مجھے کیا ملے گا, غسل کرنے کے بعد قرآن کریم کا ورقہ ہاتھ میں دیا, دو آیتیں پڑھی ہیں, آج ہم سارا قرآن کریم پڑھ کر کے بھی قرآن والے نہ بنے, ماننے والے نہ بنے, عمل کرنے والے نہ بنے, اس پر غور و فکر کرنے والے نہ بنے, باخطاب کے بیٹے دو آیتیں پڑھ کر اتنا قرآن کا سیدائی بنا, اور بڑی عجیب ایک مصرعہ کہا کسی نے پنجابی میں, کہتا ہے دو آیتیں کی تلاوت کرتے ہی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور یوں فرمانے لگے میں تو آیا سمارن مکاؤں نو مینو مار دے لے چلو, وہ سر کاٹنے کے لیے آیا تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سر لینے آیا تھا, سامنے کھڑا ہوا بہن کے بہنوئی کے اور کہتا میں تو آیا سمار مکاؤں نو مینو مار دے لے چلو, جتھے عمر دی عمر بن دی ہے جتھے نہ تو میں برباد ہو جاؤں گا, میں مر جاؤں گا اگر مجھے لے کے نہ چلے, اسی دروازے پہ لے کے چلو جہاں کی غلامی تمہیں نصیب ہے, کہتا میں تو آیا سمار مقابلے نو مینو مار دے لے چلو, اس دروازے پہ لے کے چلو جہاں کی غلامی تمہیں ملی, جہاں سے قرآن ملا, ایمان کا شرف ملا, دولت ملی, سب کچھ ملا, مجھے بھی وہاں لے کے چلو, جتھے عمر دی عمر بن دی ہے کدی عمر نہ مک جاوے اٹھ لا چلو, کہتا ایسا نہ ہو کہ میری عمر ختم ہو جائے, میرا سانس نکل جائے, جلدی لے چلو, کتے عمر دی عمر نہ مک جاوے جتھے عمر بنتی ہے اٹھ لے چلو, جہاں عمر بنتی ہے ارے مقدر بدلتے ہیں, جہنم سے نکل کر جنت کے ٹکٹ عطا ہوتے ہیں, وہاں مجھے لے کے چلو, اور یوں لکھا ہے کہ گلے پہ ہاتھ رکھا اور اپنی بہن کا ہاتھ پکڑ کے کہا فاطمہ میرے گلے میں رسی ڈال کر مجھے کتے کی طرح مکے کی گلیوں سے گھسیٹ کے لے چلو, میں نبی کا گستاخ بن کے نکلا تھا, بے ادب بن کے نکلا تھا, قاتل بن کے نکلا تھا, غصہ بن کر نکلا تھا, جلال لے کے آیا تھا, غلامی کا توق میرے گلے میں ڈال کر مجھے گھسیٹتے ہوئے اسی دربار میں لے چلو, وہاں جا کے کلمہ پڑا, ایمان کی دولت قبول کی, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اکڑ کے کہا نن اب کوٹھڑی میں نماز نہیں پڑھنے دوں گا, بیت اللہ میں لایا, بیت اللہ کا دروازہ کھولا, ادھر انتظار ہو رہا ہے کہ سر آئے گا, للکار کے فرما دیا مکے والا جس نے اپنے بچے یتیم کرانے ہو میدان میں آؤ, جس نے اپنی عورتوں کو بیوہ کرانا ہو میدان میں آؤ, جس کی جرت ہے مقابلہ کرو, فاروق آج کالی کملی والے کا غلام ہے, کس قدر عظمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی, اور ایک اور بات کہتا ہوں, تم کیا سمجھو ان باتوں کو, تم کیا سمجھو ان باتوں کو, اگر کسی کو معمولی سی سیٹ مل گئی وہ کتنا خوش ہے, اس کے پیچھے آگے پیچھے لوگ دوڑ رہے ہیں, اس جوان کے مقدر کو کیا کہو گے, اگر کسی کی افسروں سے یاری ہو جائے وہ کہتا ہے کہ افسر میرا تعاون کرتے ہیں,
ذمہ دار میری مانتے ہیں، تاجر لوگ میرا تعاون کرتے ہیں، فاروق وہ ہے کہ زمین پہ مصطفیٰ حمایت کرتا ہے، عرش پہ خدا حمایت کرتا ہے۔ کمال ہے، اے فاروق اعظم کی شان میں اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا جو فاروق کی رائے زمین پہ ہے، عرش پہ خدا نے اپنی وہی رائے بنا لی، جس کی حمایت میں قرآن اترا ہو، جس کی رائے کی تائید میں جبریل آیا ہو۔ 17 مقام قرآن کریم کے ایسے ہیں کہ اللہ پاک نے وحی بھیجی، قرآن بھیجا اور یوں فرمایا، میرے محبوب جو فرش پہ فاروق کہتا ہے، عرش پہ میں خدا بھی وہی چاہتا۔ مقام ابراہیم پہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، او کالی کملی والے، میرا دل کرتا ہے کہ یہاں نماز پڑھوں، اپنے دادا ابراہیم علیہ السلام کے مقام پہ یہاں نماز پڑھوں، میرا دل چاہتا ہے۔ آپ نے فرمایا، عمر میں کیسے تجھے اجازت دوں، مجھے آسمان سے حکم نہیں ملا، مجھے اللہ پاک کی طرف سے حکم نہیں ملا، اس لیے میں تجھے کیسے اجازت دوں۔ فاروق کہتا، کالی کملی والے، میرا بڑا دل کرتا ہے، میری بڑی خواہش ہے، میری بڑی آرزو ہے، میری بڑی تمنا ہے کہ حضرت خلیل اللہ نے جہاں کھڑے ہو کر بیت اللہ بنایا، میں یہاں 2 رکعت نماز ادا کیا کروں۔ فرمایا، عمر میں تجھے کیسے حکم دوں، مجھے خدا کی طرف سے حکم نہیں ملا، ابھی حرم سے باہر نہیں نکلے۔ اب ابراہیم مصلی، میرے محبوب مقام ابراہیم پہ نماز ادا کیا کرو، طواف پورا کرنے کے بعد فرش پہ جو عمر کہتا ہے، عرش پہ میں خدا وہی چاہتا ہوں۔ مدینے پاک میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک دن عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بیٹیاں، آپ کی گھر والیاں، مسلمان عورتیں یوں ہی نکل آتی ہیں باہر، میری غیرت گوارا نہیں کرتی، ان سے پردہ کراؤ، ان سے پردہ کراؤ۔ یہاں بھی وہی جواب ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اے فاروق، مجھے خدا کی طرف سے کہ واضح حکم نہیں ملا۔ ادھر آواز آئی، یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن۔ اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی گھر والیوں کو فرما دیں، بیٹیوں کو فرما دیں، مومن عورتوں کو فرما دیں، آج کے بعد وہ لمبی چوڑی چادر اوڑھے بغیر، پردے کے بغیر نہ نکلا کرے، تو اس لیے فرش پہ جو فاروق چاہتا ہے، عرش پہ میں خدا وہی چاہتا ہوں۔ جس کی حمایت میں قرآن نازل ہو رہا ہے، ایک دو نہیں 17 مقام ہیں۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی ابن سلول کا بیٹا صحابی ہے، حضور کی خدمت میں آیا، عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ابا کا جنازہ پڑھا دو، تھا تو منافق، تھا تو پلیت، پر میرا باپ ہے، اللہ نجات کر دے گا، آپ جنازہ پڑھائے، اللہ پاک اس کی بخشش کر دے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کریمانہ کے مالک تھے، اٹھ کھڑے ہوئے، ساتھ چل دیے، فاروق اعظم آگے بڑھے، حضور کا دامن پکڑ کے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اس منافق کی نماز نہیں پڑھانے دوں گا، جس نے اسلام کی جڑے کاٹی ہو، اسلام کی جڑوں کی کھوکھلے کی ہو، اور مسلمانوں کو تباہ و برباد کیا ہو، ہر وقت نقصان پہنچایا ہو، میں اس منافق کا جنازہ نہیں پڑھنے دوں گا۔ چ
چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تامل فرمایا کہ اب کیا کروں. اوادائی ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا. کالی کملی والے اس منافق کے جنازے پہ آپ کو کھڑا ہونے کی اجازت نہیں. فرمایا چلو میں قبر پہ مٹی ڈالوں گا. اوادائی ولا تقم علی قبری. اس کی قبر پہ آپ کو دو مٹھی مٹی کی ڈالنے کی اجازت نہیں. سنو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منافق کا بیٹا کہنے لگا آپ اپنا کرتا مبارک دے دیں میں کفن کے طور پر اپنے باپ کو پہنا دوں تاکہ اس کی نجات ہو جائے. کرتا اتار کر دے دیا. آواز آئی میرے محبوب جس نے میرے قرآن کی مخالفت کی جس نے میرے ایمان کی مخالفت کی جس نے میرے مسلمانوں کو دکھ دیے تکلیف پہنچائی آپ اپنا کرتا بھی دے دیں اور آپ اس کے لیے بخشش کی دعا بھی کریں. ان تستغفر لہم او لا تستغفر لہم سبعین مرتن فلن یغفر اللہ لہم. میرے محبوب اگر آپ 70 مرتبہ بھی اس کے لیے بخشش کی دعا مانگے میں خدا اعلان کرتا ہوں میں معاف نہیں کروں گا. جنگ بدر کے قیدیوں کا معاملہ آیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ رائے تھی کہ سب کو قتل کر دیا جائے. دوسرے صحابہ کی رائے یہ تھی کہ فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے. اخیر میں نقصان ہوا اور اللہ نے اعلان کر دیا کہ فاروق کی رائے پہ اگر عمل کرتے تو احد میں شکست نہ ہوتی. بڑی بات مثال کے طور پر میں نے دو ایک مقامات بتائے. ایک یہودی اور ایک منافق کا جھگڑا ہوا تلوار پہ. یہودی جانتا تھا کہ فیصلہ صحیح کریں گے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم. وہ یہودی کہنے لگا چلو تمہارے نبی سے فیصلہ کرائیں گے. چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حالات معلوم کر کے یہودی کو تلوار دے دی کہ جا تیری ہے. منافق کو بڑی تکلیف ہوئی کہ یہ تو لے گیا بھائی. اب مزاج شناس تو لوگ تھے. حضرت عمر کے پاس گیا کہنے لگا اس منافق یہودی کو منافق کہ یار فیصلہ تو حضور نے کیا ہے لیکن میرا دل مطمئن نہیں ہے مزہ نہیں آیا فیصلے کا. اللہ غنی. اگر ایک فیصلہ حضور کا کوئی نہ مانے تو وہ کافر منافق بن جاتا ہے اور جو سارے فیصلے حضور کے ٹھکرا کر کے مرتا ہو اس کے لیے کتنی بڑی جنت کھلی ہوگی. منافق نے ایک فیصلہ ٹھکرایا ایک فیصلہ ماننے سے انکار کر دیا. آج کا مسلمان ہزاروں نہیں لاکھوں فیصلے ٹھکراتا ہے. نماز کا فیصلہ نہیں مانتا روزے کا فیصلہ نہیں مانتا عبادت کا فیصلہ نہیں مانتا توحید کا فیصلہ نہیں مانتا لینے دینے کی صفائی کا فیصلہ نہیں مانتا جھوٹ بولنے سے منع کیا نہیں مانتا شراب پینے سے منع کیا نہیں مانتا زنا اور بدماشی اور حرام خوری سے منع کیا نہیں مانتا. ارے جو 100 فیصلوں کو سارا دن میں ٹھکراتا ہو وہ کائے کا مسلمان ہے وہ منافقین کا بھی باپ ہے. منافق کہنے لگا مجھے تو کچھ تسلی نہیں ہوئی. تم بھی کہتے ہو نا ملے گا مر جاؤ گے نہیں ملے گا انصاف بول دی. منافق کہنے لگا کہ ہم چلتے ہیں حضرت عمر کے پاس دوبارہ فیصلہ کراتے ہیں. یہودی کہنے لگا یار وہ اپنے نبی کا فیصلہ موڑ دے گا. کہنے لگا ٹھیک ہے یہ تو اپنی رائے ہوتی ہے نا کیا حرج ہے آ
आज हमें भी कई लोग यूं मुंह पे हाथ फेरे कहते हैं, दादी अगर आप यूं ना कहे तो क्या हरज है, अगर आप यूं कर दें तो क्या हरज है। इस हरज हरज करते करते इस्लाम का भी और अपना भी तख्ता निकाल लिया। मतलब होना बड़े नेक बनते हैं, फिर अपने दिल की बात हो। मुनाफिक कहने लगा चलो यार दोबारा फैसला करा लेते, इसमें क्या हरज है। ये उन्हीं जानता था कि उमर और मोहम्मद का फैसला मोड़ दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नामुमकिन है। कहने लगा चल मैं 100 दफा तैयार हूं, जिस चीज के पास तेरा दिल करता है चल। अगर तुमर के पास गए, अगर तुमर के पास गए बुलाया और मुनाफिक ने अपनी तन जमाई, बात जमाई, कहने लगा यार कमाल है, तुम्हें अपने आदमी का भी ख्याल नहीं आता, मुसलमान मुसलमान का ख्याल नहीं करता, हद हो गई यार, तुम्हारे साथ लगने में क्या फायदा हुआ भाई, तलवार मेरी मिल गई इसको, कमाल हो गया यार, हमारा झगड़ा फैसला करे। अगर तुम्हारे फरमाया फैसला कराने आए हो कि जी हां। यहूदी बड़ा सियाना था, आज भी यहूदी बड़े सियाने हैं, पागल बेवकूफ गधे जितने होंगे मुसलमान होंगे, लालच में ये मरेंगे, रोम में ये मरेंगे, इंशाअल्लाह पूरी दुनिया में जिबा हो रहे हैं मुसलमान। यहूदी उस वक्त भी सियाना था, आज भी सियाना है। चुपके से यहूदी कहने लगा जी आपकी मर्जी है, वैसे फैसला जो चाहो करो, बाकी तुम्हारे नबी ने फैसला किया है। हजूर ने फरमाया मेरे आका ने कहा हां फैसला हो चुका, किसी का फैसला हुआ है। मुनाफिक कहने लगा मैं नहीं मानता जी उस फैसले को, नऊज बिल्ला, मैं तो आपसे फैसला कराऊंगा। देखो ना जी आप बड़े समझदार आदमी है, आपको तो पता है ना अपना कौन है पराया कौन है। अगर तुम्हारे ने फरमाया बहुत अच्छा अभी करता हूं फैसला, तशरीफ रखो। वो समझे शायद को कागज कलम लेने गए हैं, लिख कर देंगे ये करेंगे, अंदर से लाते ही तलवार मारी मुनाफिक की गर्दन पे वो जाके पड़ी। कहने लगा जो मेरे आका के फैसले को नहीं मानता मेरे पास उसके लिए ये फैसला है। अब गर्दन उड़ गई। अब ये जो मुनाफिक होते हैं ना, इनका एक आध आदमी नहीं होता, इनके टोले होते हैं। सारे मदीने में चारों तरफ शोर मच गया, हाय कलमा गो मार दिया, हाय मुसलमान कत्ल कर दिया, अजी रात को तहज्जुद पढ़ने वाला कत्ल कर दिया, अजी रो रो के दुआएं मांग ले, अरे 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 बड़ा नेक आदमी था, बहुत अच्छा आदमी था। ओ टोल का टोल इकट्ठा होकर दरबार रिसालत में आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर के पास आए, देखो जी बगैर किसी गुनाह के, बगैर किसी खता के, बगैर किसी जुर्म के, यूं ही बड़ा नेक आदमी। गर्दन उड़ा दी उसकी उमर ने रजी अल्लाह ताला। हजरत उमर को बुलाया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, फरमाया ये क्या कहते हैं। हजरत उमर ने फरमाया कि जी इसने कहा मैं हुजूर का फैसला नहीं मानता, मेरे पास तो उसका यही फैसला था मैंने कर दिया। सारे मुनाफिक खड़े हो गए, बदला दिलवाओ, मुसलमान के कत्ल के कत्ल के बदले कत्ल है, गर्दन उड़ाओ, हमें इख्तियार दो हम गर्दन उड़ाएंगे। हुजूर ने फरमाया ऐ उमर गवाह कौन है। फरमाया गवाह तो कोई नहीं, एक यहूदी था, एक ये था, एक मैं था, और वहां था ही कोई नहीं, गवाह कोई नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी परेशान हो गए कि अब क्या किया जाए। उधर से जिब्रील आया, फरमाया जिब्रील जी रब्बे जलील देर ना कर, मेरा फारूक घबरा ना जाए, मेरा उमर परेशान ना हो जाए, ऐसा ना हो दिल में बेचैनी आ जाए, जल्दी जा और जाके ये बता दे फला रब्बिक ला यूमिनून, ऐ मेरे मोहम्मद
صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی تیرے رب کی قسم تیرے پالنے والے کی قسم تیرے خالق کی قسم تیرے رزاق کی قسم تیرے معبود کی قسم وہ ہرگز ایماندار ہو ہی نہیں سکتا جو تیرے فیصلے کو ذرا نہ مانے۔ فاروق نے کافر کو قتل کیا ہے مسلمان کو نہیں، جو تیرے فیصلے کو نہیں مانتا وہ مسلمان ہے ہی نہیں۔ خدا نے تائید کی فاروق اعظم کی، حمیت کا اعلان کر دیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر جس گلی سے تو گزرے گا وہاں سے شیطان نہیں گزر سکتا، چنانچہ آج بھی جہاں حضرت عمر کا نام لکھا ہوا ہو شیطان پرلی گلی سے گزرے گا، اس گلی سے نہیں گزرتا۔ تجربہ کر کے دیکھ لو۔ اور عمر کے مقابلے میں لفظ کیا ہے؟ موت۔ جو عمر کی دشمنی کرے گا وہ مرے گا۔ بے زندگی کو عمر کے، اللہ تیری عمر میں برکت دے، اللہ تیری عمر بڑھائے، اللہ کرے تیری عمر اچھی ہو۔ عمر کی دشمن موت ہے، جس کو عمر پسند نہیں وہ موت کو پسند کرے۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ شان جلالی دکھائی اور وہ عظمت دنیا میں پیدا کر کے دکھلائی، 65 لاکھ مربع میل کا علاقہ فتح کیا ہے، اور وہ کارنامے انجام دیے کہ دنیا قیامت تک یاد رکھے گی۔ یہ بیت المقدس جو آج تمہارے منہ پہ تھپڑ مار کر یہودیوں نے لے لیا، کھلا مارا مسلمانوں کے منہ پہ، بھیک مانگ کے نہیں لیا، حضرت عمر کا غلام ایک سواری پہ سوار ہو کر کے چلے، بیت المقدس میں کئی مہینے ہو گئے لڑائی ہوتے ہوئے فتح نہیں ہو رہا تھا، وہاں سے اطلاع آئی، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہاں سے چلے تو غلام سے معاملہ طے کر لیا کہ ایک منزل تو سوار ہوگا میں پیدل چلوں گا، اور ایک منزل میں سوار ہوں گا تو پیدل چلیو۔ جب بیت المقدس کے قریب پہنچے تو حضرت عمر کی باری نیچے چلنے کی، غلام کی باری اوپر سوار ہونے کی۔ بیت المقدس کا جو انچارج تھا، جو متولی تھا، جو چیئرمین تھا، وہ آگے بڑھا اور اس نے بڑھ کر حضرت عمر کا حلیہ پہچانا جو ان کی تورات میں موجود تھا، چابیاں پیش کر دی کہ اتنا بڑا عدل، اتنا بڑا انصاف کہ غلام اوپر اور امیر المومنین نیچے پیدل چل رہا ہے، اور کپڑوں میں پیوند لگے ہوئے تھے، چابیاں پیش کر دی بیت المقدس کی کہ ہم تم سے لڑنا نہیں چاہتے، ہماری کتابوں میں موجود ہے کہ امیر المومنین اس حالت کا ہوگا تو وہ اس بیت المقدس کا وارث بنے گا، لہذا ہم یوں ہی حوالہ کر دیتے ہیں۔ جب فاروق کو لوگوں نے گالیاں دی، بیت المقدس بھی گیا، ملک بھی گیا، اور اپنی دور حکومت میں کیا نہیں کر کے دکھلایا۔ اللہ اکبر۔ رات کو گشت کرتے ہیں، سارا مدینہ سو رہا ہے، امیر المومنین چکر لگاتا ہے، مدینہ پاک سے باہر ایک قافلہ کی ٹھہرا ہوا ہے، اس سے الگ ہو کر ایک چھوٹا سا خیمہ لگا ہوا ہے، اندر سے کرانے کی آواز آتی ہے، ایک آدمی باہر بیٹھا ہے، اسے پوچھا تو کون ہے، کیا بات ہے، کہنے لگا میں مسافر ہوں، میری گھر والی کے درد سے پیدا ہوا ہے، بچے کی پیدائش کا درد ہے، تکلیف ہے۔ فرمایا مدینے سے دائی کیوں نہیں لے آتا؟ کہنے لگا غریب ہوں، پائی پلہ، میرے پیسہ کوئی نہیں۔
بانوے لاکھ مربع میل کا حکمراں وقت کا شہنشاہ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی فوراً گھر میں تشریف لائے، سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی لخت جگر ام کلثوم حضرت عمر کی نکاح میں ہے، رات کو اٹھایا، چلو مدینے سے باہر جنت لٹ رہی ہے، گھر والی کو ساتھ لائے، کچھ کھانے پینے کی چیزیں لائے اور اس مسافر سے کہا کہ کیا تم میری گھر والی کو اجازت دیتے ہو کہ اندر جا کر خدمت کرے؟ اس نے کہا ضرور کرو، خدا تمہارا بھلا کرے۔ زمین پہ حضرت عمر اس کے پاس بیٹھ گئے، اس نے یہ سمجھا کہ یہ بھی بیچارہ میرے جیسا مسافر ہے کوئی، اور اس کو ترس آ گیا۔ لیکن اندر جب عورت کے بچہ پیدا ہوا، ام کلثوم نے جب آواز دی یا امیر المومنین بشارت دو اپنے مہمان کو، لڑکا پیدا ہوا۔ اب اس آدمی کی پیروں کے نیچے کی زمین نکل گئی کہ یہ تو عمر میرے پاس بیٹھے ہیں، یہ تو امیر المومنین ہے۔ کھڑا ہو کے کہنے لگا جی گستاخی معاف کرنا۔ فرمایا میری یہ ذمہ داری ہے، میرا یہ فرض ہے کہ رعایا کی ہر طرح کی خبر گیری کیا کروں۔ آج رعایا کو ستا کر اپنے پیٹ پالے جاتے ہیں، کوٹھی بنگلے بنائے جاتے ہیں، کون آج حمایت کرتا ہے کسی کی؟ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو کسی نے دیکھا، رو رہے ہیں رو رہے ہیں، کسی نے پوچھا کیا بات ہے؟ فرمانے لگے فلاں نہر کے پل میں ایک بکری کا پیر آ کر مروڑا گیا ہے، ڈرتا ہوں قیامت میں بکری نے خدا کی عدالت میں اگر استغاثہ کر دیا تو عمر کیا جواب دے گا؟ اور یوں فرمایا کہ اگر میرے ملک کی سرحد کے کنارے پر بھی اگر کوئی کتا بھی بھوکا مر گیا، قیامت کے دن مجھ سے اس کا بھی سوال ہوگا۔ یہ ساری باتیں قصے کہانیاں بن کر کے رہ گئی۔ بیت المقدس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جانثار صحابی امیر المومنین خلیفۃ المسلمین فاروق اعظم جب واپس ہونے لگے تو ایک بڑھیا نے راستہ روکا اور کہنے لگی میں غریب ہوں، میری تو نے کوئی خبر گیری نہیں کی، خبردار قیامت میں تجھے پکڑوں گی۔ آج کل کسی افسر کو تو کہہ کے دیکھنا کہ قیامت میں تجھے پکڑوں گے، فوراً سر میں لوگ آ تجھے پہلے ابھی قیامت سے پہلے مزہ چکھاتا ہوں۔ حضرت عمر رونے لگے اور فرمایا مائی مجھے کیا پتا ہے کہ تو کہاں رہتی اور تیرا کیا حال ہے؟ صاف صاف کہنے لگی اگر تو میری خبر گیری نہیں کرنا جانتا حکومت کیوں کرتا تھا؟ کیوں حکومت کرتا ہے؟ چنانچہ بڑی رقم دی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بوڑھی مائی کو اور اس سے معافی مانگی اور اس سے تحریر لکھوائی کہ میں نے اللہ واسطے معاف کر دیا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ فاروق اعظم نے وصیت کی کہ یہ رکا میرے کفن میں رکھ دینا۔ مدینے میں راتوں کو گشت کرایا جا گشت کیا جاتا ہے، باہر اندر چاروں طرف چکر لگاتے ہیں، اور وہ فاروق اعظم جس کا لحاظ پانی کرتا ہے، جس کی غلامی دریاؤں نے کی، جس کی غلامی آگ نے کی، جس کی غلامی ہوا نے کی، جس کی غلامی زمین نے کی، زلزلہ آیا مدینے میں، فاروق اعظم نے کوڑا مارا، اس کو ٹھہر جا، عمر تجھ پہ عدل کرتا ہے، کیوں ہلتی ہے؟ فوراً ٹھہر گئی۔ دریا کو رکا لکھا ہے، اگر تو اللہ کے حکم سے بہتا ہے تو بہتا رہے، ورنہ ہمیں تیری کوئی ضرورت نہیں۔ دریا کی زمین نے آج تک سورج کا منہ نہ دیکھا، آتش فشاں پہاڑ میں سے آگ نکلی، لوگ جل رہے تھے، بستیاں خاک ہو رہی تھی، فاروق اعظم کو آگ کی شکایت کی گئی، آپ نے اپنی چادر اتار کر دے دی کہ اس آگ کے سامنے کر دینا، آگ واپس پہاڑ میں داخل ہو گئی۔ ارے آگ شرم کر گئی، آج لوگ حیا نہیں کرتے، 300 میل پہ لڑائی ہو رہی ہے مسلمانوں کی کفار سے،
جمعے کا خطبہ پڑھتے ہوئے یہاں سے آواز دی یا سریہ اور قافلے والوں پیچھے سے دشمن آیا. وہ سارے کہتے ہیں ہمیں ایسی آواز آئی جیسے اگر تم ہمارے سر پہ کھڑے ہو. ہوا نے پیغام پہنچائے, ہوا نے پیغام نشر کیے. تقوی اتنا, عدل اتنا. ابو موسیٰ عشری رضی اللہ تعالی عنہ وزیر خزانہ تھے حضرت عمر کے زمانے کے, انہوں نے بیت المال میں جھاڑو دی. وہ جا پیسے ٹکے اسباب سامان رہتا تھا, جھاڑو دی تو مٹی میں سے ایک درہم نکل آیا چونی. حضرت عمر کا پوتا کھڑا ہوا تھا, اس کے ہاتھ پہ رکھ دیا بچے کے, بالکل شہ لے کے کھا لے گا. وہ بابا کے پاس گیا حضرت عمر کے, تو منہ سے بات صاف نکل سکتا تھا. پوچھا بیٹا تیرے منہ میں کیا ہے؟ کہ دادا جی پیسہ. کہاں سے آیا؟ ابو موسیٰ عشری نے دیا. چلو کوئی بات نہیں, ہو گیا کیا ہے. مگر بلا کے پوچھا, ابو موسیٰ تم نے یہ درہم کہاں سے دیا؟ کہ جی بیت المال میں نے جھاڑو دی تھی, ایک چونی مل گئی, میں نے بچے کے ہاتھ پہ رکھ دی, کوئی چیز لے کے کھا لے گا. فرمایا میرا درہ لاؤ, مار مار کر تیرا چہرہ بگاڑ دوں گا. قوم کی چونی تو نے میرے بچے کو کیوں دی؟ یہ حرام کا مال تو نے میری آل کو کھلانا کیوں شروع کیا ہے؟ اندازہ لگائے آپ کس قدر عدل ہے, کس قدر انصاف ہے, کس قدر مزاج میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شجاعت دی ہے. ہر موڑ پہ قربانیوں میں آگے آگے ہیں. اور مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سسر بھی ہیں. وہ کتنا بڑا بابرکت گھرانہ ہوگا جس دروازے پہ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دلہا بن کر تشریف لائے. فجر کی نماز پڑھتے ہوئے پڑھاتے ہوئے ایک مجوسی یہودی محراب میں چھپ کر کھڑا ہو گیا. نماز پڑھتے ہوئے پڑھاتے ہوئے قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے فاروق اعظم کو چھرا مارا ہے. تین چھرے مارے نماز کے دوران. آپ گر پڑے. کیا خیال ہے سارے نمازی نہ بھاگ گئے ہوں گے؟ وہ صحابہ تھے, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد تھے, حضور کے تربیت یافتہ تھے, وہ بھاگنے بھگنے والے نہیں تھے. امیر المومنین زخمی پڑے, اب بے ہوش پڑے, ایک بھی مسجد نبوی کا نمازی نیت توڑ کے نہ بھاگا. بلکہ وہ آدمی دشمن نکلنے کے لیے 13 آدمیوں کو زخمی کر چکا, نکلنے کے لیے کوئی بھی نیت توڑنے کو تیار نہیں. ایک صحابی مسلح پہ ہو گیا اور اس نے نماز پوری کرائی. آج تو مکھی بیٹھ جائے پھر ہماری نماز میں مزہ نہیں رہتا, مچھر ہی نماز نہیں پڑھنے دیتے. ویسے کون سی ہماری نمازیں ہیں, بس اللہ تعالیٰ اگر قبول فرما لے تو اس کی رحمت سے بعید نہیں, ورنہ وہ نمازیں کہاں ہیں ہماری؟ مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں, حساب و کتاب دکان پہ ہو رہا ہے, مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں, کاروبار میں دل لگا ہوا ہے, پتہ ہی نہیں لگتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیسرا دل ہو گیا زخمی حالت میں, کبھی ہوش آتا ہے کبھی بے ہوش ہو جاتے ہیں. اپنے بیٹے حضرت عبداللہ کو بلا کے فرمایا, عبداللہ آج تو ایک کام کر, سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں جا, میرے لیے ایک بھیک مانگ لا, خیرات مانگ کے لا, ایسی چیز مانگ کے لا جس کی مجھے بڑی سخت ضرورت ہے, جس کے بغیر میرا کام نہیں چلے گا. جا کر اماں عائشہ صدیقہ سے کہو کہ یہ جو روزہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ہے, ایک صدیق اکبر کی قبر ہے, ایک قبر کی جو جگہ ہے یہ مجھے عطا کر دو.
अंदाजा लगाओ ऐसी चीज कौन दे। अगर कोई 10 रुपए सदका खैरात करता है तो उसे उम्मीद है कि और मिल जाएंगे। अगर कपड़ा खैरात करता है तो उसे उम्मीद है कि और मिल जाएंगे। दाना गल्ला कोई चीज भी अगर देता है तो उसे अल्लाह की जात पे यकीन है कि और मिल जाएगा। अरे यहां तो पुख्ता पता है कि ना और नबी आए, ना गुंबद खिदरा बने, ना कब्र की जगह मिले। सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने तारीख इंसानी को शर्मिंदा कर दिया और यूं फरमाया, अब्दुल्ला ये जगह तो मैंने अपने लिए रखी थी कि अपने महबूब के बगल पहलू में मैं सो जाऊंगी, पर उमर को जवाब देते हुए शर्म आती है इसलिए कि मेरे महबूब ने हजरत उमर को अल्लाह से मांग के लिया था। मांग के लिया था इसलिए जाओ, मैंने अल्लाह वास्ते जगह अता कर दी। सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बेटा वापिस आ तो यूं फरमा, मुझे उठाकर बिठा, लेटे लेटे आयशा सिद्दीका के पैगाम का जवाब सुनना, बेहद भी समझता हूं। और किसी ने पूछा क्या हाल है, फरमाने लगे पेशिए मौला का है इतना ख्याल, और कांपता है उम्र का बस बालो बाल, देखिए आज जाना उसकी हुजूर, और कैसे आवे पेश वो रब गफूर, पता नहीं क्या बनेगी। मेरा सलाम जाके अर्ज करो और जाके भीख मांगाओ और जाके यूं कहना, जाके ऐसा से तो कहना ये कलाम, वो कह रहा उमर तुम्हें आखिर सलाम, इसको बस लिल्लाही इजाजत दीजिए ताके कदमों में नबी के जा पीछे है। इजाजत मिल गई, इंसाफ देखो, अदल देखो, तरीके कार देखो। इसके बाद भी फरमाते हैं सैयदना फारूक आजम सब कह दो रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, फरमाया अब्दुल्ला ओ मेरे बेटों, ओ मेरे रिश्तेदारों, जब मेरा दम निकल जाए, जब गुसल दे चुको, जब मेरी नमाज जनाजा पढ़ चुको, जब फारिग हो जाओ, मेरी मैयत को उठाकर ऐशा सिद्दीका के दरवाजे पे ले जाना ताकि लोग ये ना कहें कि जबरदस्ती इजाजत ले ली होगी, हुकूमत का दबाव डालकर इजाजत ले ली होगी। अरे उस वक्त ले जाना ना मेरी हुकूमत हो, ना मेरे में जान हो, ना बोल सकूं, ना कह सकूं, दरवाजा ऐशा सिद्दीका का हो, जनाजा मेरा हो और मुझे जनाजे के साथ मेरा जनाजा वहां रख देना, फिर इजाजत मांगना। अगर इजाजत दे दे तो रोजे में दफन करना, वरना जन्नतुल बकी में दफन कर देना। चुनाचे हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पहले भी इजाजत दे दी थी, रो के फरमाया ए उमर तुझ पे खुदा की हजार हा रहमतें हो, हजार हा अल्लाह की करीमी तुझ पर नाजिल हो, तू वो है जिसको काली कमली वाले ने आंसू बहा बहा कर झोलियां फैला करके मांगा था। सैयद आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के रोजे अकदस में दफन होने के बाद फिर कभी रोजे में गई नहीं। किसी ने पूछा आयशा तुम पहले तो जाया करती थी, अब नहीं गई? फरमाने लगी पहले एक मेरा शोहर मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक मेरा अब्बा दफन था, अब वह उमर आ गया, वो गैरत वाला आदमी था, मुझे शर्म आती है उसकी कब्र पे जाते हुए। आज खबरों पर औरतें नाचती हैं, आज ढोल बजते हैं, आज तमाशबीनी होती है, बदमाशी चैस कब्रों में, फीम कब्रों में, बैंक कब्रों में, जुआ कब्रों में, ताश कब्रों में, शराब
لو اسی قبروں میں. ارے خدا کا قہر تم سے کب آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ بندے جو قبروں میں جا چکے تم ان کی قبروں پر بیٹھ کر بے حیائی کرتے. اتنا بڑا اولو العظم انسان فاروق اعظم جس کے بارے میں انگریز مورخ گیبل لکھتا ہے کہ اگر ایک سال اور زندہ رہ جاتے دنیا میں کفر کا نام و نشان نہ رہتا. جس نے موٹے کپڑے پہن کر موٹا کھا کھا کر کے اپنی زندگی بسر کی اور اللہ اور اس کے رسول کے دین کا جھنڈا بلند کیا. آج قوم کو شرم نہیں آتی کہ صحابہ کرام کی تعریف کرنے کے بجائے گالی گلوچ کرتے ہیں, ان کو سب و شتم کرتے ہیں, ان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں. اور عجیب سنی مسلمان ہے کہ انہیں بھی غیرت نہیں آتی. کم سے کم کچھ تو سوچو. پیغمبر کے رشتے دار ہیں اور وہ اولو العظم انسان ہے کہ تاریخ جن کو ہمیشہ یاد رکھے گی, قرآن جن کی حمایت میں آتا رہا. اللہ تبارک و تعالی نے اچھا سارا واعظ اور ساری تقریر ایک طرف. آخری بات میری یاد کر لو, تختی پہ لکھ کے لے جاؤ, دل کی تختی پہ لکھ کے لے جاؤ. جو مدینے پاک میں حرم نبوی میں روزہ قدس کی جالیوں کے پاس کھڑا ہو کر سلام پڑھ کے آئے وہ حاجی بن جاتا ہے کہ نہیں؟ بڑا خوش قسمت والا انسان ہے کہ نہیں؟ اللہ سب کو یہ موقع عطا فرمائے. جو ساری عمر میں چار دن دو دن دو چار منٹ آقا کے دربار میں کھڑا ہو کر صلاح و سلام پڑھے وہ حاجی, وہ نیک, وہ نمازی, وہ جنتی. اور جس کو کالی کملی والا اپنی بغل میں لے کے سوائے پڑا ہو پھر جس کو مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پہلو میں سلا رہے ہو, اپنے پاس سلا رکھا ہو, تو چار منٹ جالی کے پاس کھڑا ہو کر جنتی بن جائے. اور وہ عمر جو پہلے الگ تھا آج بھی قبر کا ساتھی, حشر کا ساتھی, بدر کا ساتھی, مزار کا ساتھی, مزار کا ساتھی, ساری زندگی کا ساتھی. ارے آج بھی جا کے دیکھ کالی کملی والے میں اور فاروق میں دو انگل کا فرق نہیں ہے. کتنی بڑی سعادت ہے. اگر روزہ اقدس جنت ہے تو فاروق بھی جنت میں ہے. اور ہمارا عقیدہ ہے مسلمانوں کا کہ عرش عظیم سے اعلی مقام ہے روزہ اقدس کی زمین کا. تو عرض کر رہا تھا کہ یہ دن ہے فاروق اعظم کی یاد کے. قرآن کریم پڑھ پڑھ کر کے بخشو, یاد کرو سیدنا فاروق. آج کا مضمون تو میرے سے ایسا بنا بھی نہیں, تکلیف ہے کان میں. فاروق اعظم کی کیسٹ موجود ہے, سنو, یاد کرو. خدا کی قسم ممکن ہے جنت میں جانے کا یہی سبب بن جائے کہ یہ وہ بندہ ہے جس نے فاروق کے کارنامے سن کر آنکھ کھینچی تھی, آنکھ سے ایک آنسو نکلا تھا. بہت ممکن ہے کہ نجات کا یہ ذریعہ بن جائے. حضرت امیر عثمان کے یوم یہی ہے شہادت کے. آپ کم سے کم ان صحابہ کے قریب تو ہو جائے, ان کی محبت کو دلوں میں بٹھائیں, اپنے ایمان کو تازہ کریں. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ آئندہ جمعہ شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں آئے گا. آپ لوگ جلدی آیا کریں. باخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.